अस्सलाम वालेकुम। डिजिटल फ्यूचर एआई स्कूल में एक बार फिर खुशामदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कीजिए और इस वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो जनाब, ये है एपिसोड 22 और आज हम ज़हीर अहमद मीर साहब की किताब कोचिंग वेबसाइट डेवलपमेंट के बिल्कुल आखिरी हिस्से यानी उसके इख्तितामी पैगाम का गहराई से जायजा ले रहे हैं। ये सिर्फ एक किताब का इख्तिताम नहीं है, बल्कि ये एक सीखने वाले की मुकम्मल तब्दीली का नुक्ता आगाज है। आइए मिलकर देखते हैं कि ये सफ़र किसी भी फर्द को किस तरह एक नई, ज़्यादा ताकतवर शक्ल देता है। तो तब्दीली का ये सफ़र अब मुकम्मल हो चुका है। लेकिन ज़रा ठहरिए, जब हम कहते हैं मुकम्मल तो इसका मतलब खात्मा हरगिज़ नहीं है, बल्कि ये एक नए सफ़र का आगाज़ है। ये वो लम्हा है जहां किताब के सफ़ात पर सीखे गए तमाम असबाक एक नई हकीकत की शक्ल इख्तियार करते हैं, जहां इल्म सिर्फ दिमाग में महफूज नहीं रहता बल्कि हकीकी दुनिया में अमली शक्ल में सामने आता है। तो सबसे पहले आइए इस अमली टूल किट पर एक नज़र डालते हैं जो इस किताब के ब्लूप्रिंट को मुकम्मल करने से हासिल हुई है। ये वो ठोस, हकीकी महारतें हैं, वो औजार हैं जो अब सीखने वाले को बाइख्तियार बनाते हैं। देखते हैं कि इस शानदार टूल किट में आखिर है क्या। ज़रा इस इल्म की वुस्अत और गहराई पर गौर तो करें। यह सफ़र शुरू होता है वेबसाइट्स की रूह को समझने से कि आखिर ये हैं क्या और काम कैसे करती हैं। फिर बात आती है डिज़ाइन और डेवलपमेंट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई को इस्तेमाल करने की। सिर्फ यही नहीं, बल्कि फ्रंट एंड लेआउट्स बनाना, अपनी बनाई हुई वेबसाइट्स को पूरी दुनिया के लिए लाइव करना और उनमें एआई चैट बोर्ड्स और ऑटोमेशन को शामिल करना। ये एक मुकम्मल रोड मैप है, एक ऐसा रास्ता जो एक बिल्कुल नए सीखने वाले को एक जदीद एडवांस्ड डेवलपर बना देता है। और बात यहीं ख़त्म नहीं होती। आमदनी कैसे पैदा करनी है और अगले 12 महीनों में इस फील्ड में महारत कैसे हासिल करनी है, उसका भी पूरा मंसूबा इसमें शामिल है। वाकई ये एक मुकम्मल पैकेज है। लेकिन इन तमाम तकनीकी महारतों, इन तमाम टूल्स और टेक्निकों से बढ़कर एक बहुत ही अहम, बहुत ही बुनियादी सबक है जो सबसे नुमायां होकर सामने आता है। ये वो मरकज़ी ख्याल है, वो रूह है जो इस पूरे सफ़र को हकीकी मायने देती है। अब हम इस सवाल से आगे बढ़ रहे हैं कि क्या सीखा, और इस सवाल की तरफ जा रहे हैं कि क्यों ये सब कुछ इतना अहम है। यही इस कोचिंग का असल फ़लसफ़ा है। तो यहाँ एक सवाल पैदा होता है, आज के जदीद दौर में तख्लीक के अमल में सबसे अहम रिश्ता कौन सा है? क्या ये एक बनाने वाले और उसके काम को इस्तेमाल करने वालों के दरमियान है, या शायद बनाने वाले और उसकी बनाई हुई चीज़ के दरमियान? इस किताब का आखिरी पैगाम हमें एक बिल्कुल मुख्तलिफ और कई ज़्यादा ताकतवर ताल्लुक़ की तरफ इशारा करता है, एक ऐसा रिश्ता जिसे अक्सर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। और ये रहा वो ताकतवर नुक्ता, कोच का आखिरी और सबसे अहम पैगाम। आपका दिमाग आपका सबसे बड़ा औजार है, एआई सिर्फ एक मुआविन है, आप मास्टर हैं। बस ये एक जुमला अपने अंदर पूरी किताब का निचोड़ समोए हुए है। ये एक अहम याद दहानी है कि टेक्नोलॉजी कितनी भी आगे बढ़ जाए, वो हमेशा इंसानी जहानत की मोहताज रहेगी। हम एआई को चलाते हैं, एआई हमें नहीं। असल ताकत हमारे दिमाग में है, हमारी सोच में है। अच्छा, तो इस बुनियादी ख्याल को जहन में रखते हुए आइए अब इस किताब के गहरे मिशन को समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये सफ़र सिर्फ तकनीकी हिदायत देने से कहीं ज़्यादा था। इसका असल मिशन तो खुद तख्लीककार को, यानी उस इंसान को तैयार करना था जो ये सब कुछ सीख रहा था। ये समझना बहुत बहुत ज़रूरी है कि ये सफ़र सिर्फ और सिर्फ वेबसाइट डेवलपमेंट के बारे में हरगिज़ नहीं था। वो तो सिर्फ एक ज़रिया था, एक रास्ता था। ये सफ़र दरअसल कुछ ज़्यादा बुनियादी, कुछ ज़्यादा अहम चीज़ को बनाने और संवारने के बारे में था। एक ऐसी चीज़ जो इन महारतों से भी ज़्यादा गहरी और टेक्नोलॉजी से भी ज़्यादा पायदार है। ये एक ऐसी तब्दीली लाने के बारे में था जो इंसान के अंदर, उसकी सोच और उसकी शख्सियत में होती है। और यहाँ इस कोचिंग का असल मरकज़ वाज़े होता है। हकीकी मकसद था एक फ़र्द की अपनी सलाहियतों को निखारना, उसके अंदर खुद एतमादी पैदा करना, उसके मुस्तक़बिल को रोशन बनाना, उसकी कमाने की ताकत को बढ़ाना, और सबसे बढ़कर उसके अंदर ये काबिलियत पैदा करना कि वो खुद नए औजार, नए कारोबार और मसाइल के नए हल बना सके। आप देखिए, वेबसाइट बनाना तो सिर्फ एक प्रैक्टिस थी, असल मंजिल तो खुद उस फ़र्द की तरक्की थी। तो अब हम इस सफ़र के हतमी नतीजे पर पहुंचते हैं, और वो हैं 3 बुनियादी शनाख्ती तब्दीलियां। जी हाँ, चूंकि ये सफ़र सिर्फ नई महारतें हासिल करने के बारे में नहीं था, बल्कि ये एक बिल्कुल नई शनाख्त अपनाने के बारे में था।
اس سفر کو مکمل کرنے کے بعد سیکھنے والا 3 نئی طاقتور شناختیں اپناتا ہے۔ پہلی، ایک ڈیجیٹل تھنکر، دوسری، ایک اے آئی سے بااختیار تخلیق کار، اور تیسری، ایک عملی مسائل حل کرنے والا۔ یہ تینوں پہچانیں مل کر ایک نئے دور کے پروفیشنل کی مکمل تصویر بناتی ہیں۔ آئیے ان میں سے ہر ایک کو ذرا تفصیل سے دیکھتے ہیں۔ تو ایک ڈیجیٹل تھنکر ہونے کا آخر مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب کوئی صرف انٹرنیٹ کا صارف نہیں رہا، بلکہ اب وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ ڈیجیٹل دنیا بنی کیسے ہے۔ یہ ایک بہت بڑی انقلابی تبدیلی ہے۔ اس کو یوں سمجھیں کہ یہ ایک مسافر سے نقشہ بنانے والا بننے جیسا ہے۔ اب کوئی صرف سڑکوں پر چل نہیں رہا، بلکہ اب اسے یہ بھی سمجھ آ رہا ہے کہ یہ سڑکیں کیوں، کیسے اور کس نے بنائی ہیں۔ دوسری تبدیلی ہے ایک اے آئی سے بااختیار تخلیق کار بننا۔ یہ ایک ایسے معمار کی طرح ہے جو اکیلا کام نہیں کرتا، بلکہ اے آئی کے ساتھ شراکت داری کرتا ہے۔ وہ اے آئی کو صرف ایک بے جان آلے کے طور پر نہیں دیکھتا، بلکہ ایک ذہین اور طاقتور ساتھی کے طور پر استعمال کرتا ہے تاکہ مل کر بہترین ویب سائٹس، سسٹمز اور حل تیار کیے جا سکیں۔ یہ انسانی تخلیقی صلاحیتوں اور مشین کی بے پناہ رفتار اور کارکردگی کا بہترین امتزاج ہے۔ اور تیسری اور شاید سب سے اہم تبدیلی ہے ایک عملی مسائل حل کرنے والا بننا۔ یہ ایک ایسا سوچنے والا شخص ہے جس نے یہ فن سیکھ لیا ہے کہ بڑے سے بڑے پیچیدہ سے پیچیدہ چیلنج کو چھوٹے چھوٹے سادہ اور قابل انتظام اقدامات میں کیسے توڑا جائے۔ یہ وہ جادوئی مہارت ہے جو صرف ٹیکنالوجی میں ہی نہیں بلکہ زندگی کے ہر شعبے میں کامیابی کی ضمانت دیتی ہے۔ یہ کسی بھی بڑے مسئلے کو دیکھ کر گھبرانے کے بجائے اسے حل کرنے کا راستہ تلاش کرنے کی صلاحیت ہے۔ تو یہ سب کچھ مل کر ہمیں کہاں پہنچاتا ہے؟ کوچنگ کا یہ آخری پیغام ان تمام اسباق کو، ان تمام تبدیلیوں کو ایک طاقتور نتیجے میں سمیٹتا ہے جو اس سفر کے گہرے اور دیرپا اثرات کو واضح کرتا ہے۔ تو سب سے اہم نکتہ یہ ہے، اب ہاتھوں میں ایک ایسا بلو پرنٹ ہے، ایک ایسا نقشہ ہے جو صرف کسی کے کریئر کو ہی نہیں بلکہ اس کی پوری زندگی کو بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ صرف نوکری حاصل کرنے یا پیسے کمانے کا کوئی فارمولا نہیں ہے، نہیں، یہ سوچنے کا، تخلیق کرنے کا اور مسائل کو حل کرنے کا ایک بالکل نیا طریقہ ہے جو زندگی کے ہر پہلو پر لاگو ہوتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ یہ تجزیہ ایک آخری مگر بہت اہم سوال پر آ کر ختم ہوتا ہے۔ اس بلو پرنٹ کے ساتھ اگلی چیز کیا بنائی جائے گی؟ یہ سوال ان تمام لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے اس سفر طے کیا ہے۔ یہ اپنے مستقبل کے لامحدود امکانات اور ان نئی صلاحیتوں پر نہیں، یہ سے کہیں بڑھ کر ہے۔ یہ تو اپنی شناخت میں ایک بہت بڑی، ایک بنیادی تبدیلی لانے جیسا ہے۔ اب کوئی صرف ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے والا نہیں رہا، بلکہ ایک معمار، ایک تخلیق کار، ایک بلڈر بن چکا ہے۔ یہ ایک ایسا سفر ہے جو صرف کوڈ لکھنے کا طریقہ نہیں سکھاتا، بلکہ اپنے ارد گرد کی ڈیجیٹل دنیا کو دیکھنے کا پورا انداز ہی بدل دیتا ہے۔ یہ تبدیلی صرف علم حاصل کرنے پر ختم نہیں ہوتی، بلکہ یہ تو ایک نئے، طاقتور نظریے کو اپنانے سے شروع ہوتی ہے۔ اور جو مہارتیں حاصل کی ہیں نا، وہ آنے والے کل کی ڈیجیٹل دنیا کے تقاضوں سے بالکل پوری طرح ہم آہنگ ہے۔ ذرا سوچیں، آج کے دور میں ایسا کون سا کاروبار ہے، کون سا آئیڈیا ہے یا کون سی کمیونٹی ہے جسے ایک ڈیجیٹل موجودگی کی ضرورت نہ ہو؟ ویب ڈیولپمنٹ اب کوئی شوق یا کوئی اختیاری ہنر نہیں رہا، بلکہ یہ تو جدید معیشت کی بنیاد بن چکا ہے۔ یہ علم ایک ایسے مستقبل کے لیے تیار کرتا ہے جہاں مسائل کو حل کرنے اور نئی ویلیو پیدا کرنے کی صلاحیت ہی سب سے زیادہ قیمتی ہوگی۔ اور یہ بات ہمیں اس پوری تبدیلی کے سب سے طاقتور پہلو کی طرف لاتی ہے، اعتماد یعنی کانفیڈنس۔ اب یہ صلاحیت موجود ہے کہ کچھ بھی نہ ہوتے ہوئے بالکل صفر سے کچھ تخلیق کیا جا سکے۔ صرف اپنی کوشش، اپنی تخلیقی صلاحیت اور سیکھے ہوئے ٹولز کا استعمال کر کے ایک خالی اسکرین کو ایک کام کرنے والی ایک خوبصورت ویب سائٹ میں بدلا جا سکتا ہے۔ یہ جاننا کہ خیالات کو حقیقت کا روپ دیا جا سکتا ہے، ایک ایسا زبردست اعتماد پیدا کرتا ہے جو پروفیشنل زندگی کے ہر پہلو پر اثر ڈالے گا۔ اچھا، تو یہ نئی شناخت تو مل گئی۔ اب ذرا دیکھتے ہیں کہ یہ اس بڑی دنیا میں کہاں فٹ ہوتی ہے۔ ہم اب صرف صارفین کے دور میں نہیں جی رہے، وہ زمانہ گیا۔ ہم تخلیق کاروں یعنی کریئٹرز کے دور میں داخل ہو چکے ہیں۔ یہ ایک ایسی دنیا ہے جہاں مواقع ان لوگوں کے لیے کھلتے ہیں جو صرف چیزوں کو استعمال نہیں کرتے بلکہ تخلیق کرتے ہیں۔ اور اب اس کتاب کو مکمل کر کے آپ نے خود کو اس نئے دور کے بالکل سینٹر میں لا کھڑا کیا ہے۔ یہ ایک جملہ مستقبل معماروں کا ہے، اس پوری کتاب کے فلسفے کا نچوڑ ہے۔
اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ مصنوعی ذہانت یعنی AI کے اس دور میں جہاں بہت سے کام خودکار ہوتے جا رہے ہیں، سب سے زیادہ قدر ان لوگوں کی ہوگی جو نئی چیزیں بنا سکتے ہیں، نئے سسٹم ڈیزائن کر سکتے ہیں اور ڈیجیٹل تجربات تخلیق کر سکتے ہیں۔ قومیں بھی تو تخلیق کرنے والوں کی وجہ سے ہی ترقی کرتی ہیں نا؟ کیریئر بھی تو بنانے والوں کے ہی بنتے ہیں، اور مواقع بھی ان کے لیے پیدا ہوتے ہیں جو صرف خواب نہیں دیکھتے بلکہ انہیں حقیقت کا روپ بھی دیتے ہیں، اور اب آپ بھی ان معماروں میں سے ایک ہیں۔ تو اس نئی طاقت کے ساتھ کیا کچھ کیا جا سکتا ہے؟ ارے واہ، امکانات تو بے شمار ہیں۔ کلائنٹس کے لیے پروفیشنل ویب سائٹس بنا کر فری لانسنگ کی دنیا میں قدم رکھا جا سکتا ہے، اپنا خود کا ڈیجیٹل کاروبار شروع کیا جا سکتا ہے، چاہے وہ کوئی ای کامرس اسٹور ہو یا کوئی آن لائن سروس۔ AI سے چلنے والی جدید ایپلیکیشنز بنائی جا سکتی ہیں جو حقیقی دنیا کے مسائل حل کرتی ہیں، اور تو اور اپنا علم دوسروں تک پہنچا کر ایک استاد بھی بنا جا سکتا ہے۔ یہ سب کچھ آمدنی کے کئی نئے راستے کھولنے کی صلاحیت دیتا ہے، اور اگر بڑے پیمانے پر سوچیں تو اپنی قوم کی ڈیجیٹل ترقی میں حصہ ڈال کر اس ڈیجیٹل مستقبل کی تشکیل میں اپنا کردار ادا کیا جا سکتا ہے، جسے ہم سب مل کر بنا رہے ہیں۔ یہ سب کچھ جاننا کہ آپ کیا کر سکتے ہیں بہت متاثر کن ہے، بہت جوش دلاتا ہے نا؟ لیکن اصل سوال تو یہ ہے کہ یہاں سے آگے جانا کہاں ہے؟ صرف موٹیویشن کافی نہیں ہوتی، ایک ٹھوس منصوبے کی، ایک پلان کی ضرورت ہے۔ تو یہ اگلا حصہ ایک بالکل واضح، قابل عمل روڈ میپ فراہم کرتا ہے تاکہ اس جوش اور تحریک کو فوری اور ٹھوس اقدامات میں تبدیل کیا جا سکے۔ یہ کیوں سے کیسے کی طرف ایک تبدیلی ہے۔ تو چلیں، آپ کا روڈ میپ یہ رہا۔ پہلا قدم، آج ہی ابھی سے اپنا پورٹ فولیو بنانا شروع کریں۔ اس کتاب میں دی گئی مشقوں کو اپنی بنیاد بنائیں، یہی آپ کی مہارتوں کا عملی ثبوت ہے۔ دوسرا قدم، ایک دستخطی پروجیکٹ یعنی ایک سگنیچر پروجیکٹ مکمل کریں۔ یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، ایک اسکول کا سسٹم، ایک بزنس ڈیش بورڈ، یا کوئی ایسی چیز جو آپ کو واقعی متاثر کرے۔ یہ وہ پروجیکٹ ہوگا جو آپ کی صلاحیتوں کو بہترین طریقے سے دنیا کے سامنے لائے گا۔ تیسرا قدم، اپنا فری لانسر پروفائل لانچ کریں۔ آپ کی مہارتیں قیمتی ہیں، دنیا کو انہیں دیکھنے کا موقع تو دیں۔ چوتھا قدم، کسی کو سکھائیں۔ یاد رکھیں، علم بانٹنے سے بڑھتا ہے۔ جب آپ سکھاتے ہیں تو آپ خود بھی بہتر سیکھتے ہیں۔ اور پانچواں اور آخری قدم، سیکھنے والی کمیونٹی سے جڑے رہیں۔ ویب ڈیولپمنٹ روزانہ بدلتی ہے، اس لیے آپ کی ترقی کا سفر بھی ہمیشہ جاری رہنا چاہیے۔ اور یہ ہمیں اس پورے سیکھنے کے سفر کے حتمی یعنی فائنل اور سب سے اہم سبق کی طرف لاتا ہے۔ علم ایک صلاحیت ہے، عمل ہی طاقت ہے۔ آپ نے بہت کچھ سیکھا ہے اور اب وہ تمام علم ایک صلاحیت کی طرح آپ کے پاس موجود ہے، لیکن اصل طاقت، اصل پاور اس علم کو استعمال کرنے میں ہے، اس پر عمل کرنے میں ہے، اور اس سے کچھ تخلیق کرنے میں ہے۔ جاننے اور کرنے میں یہی بنیادی فرق ہے۔ یہ اصول آپ کے کیریئر کی بنیاد ہونا چاہیے۔ تو خاکہ اب مکمل ہے، علم بھی ہے، ایک روڈ میپ بھی ہے، اور تخلیق کرنے کی طاقت بھی۔ اب صرف ایک سوال باقی ہے، آپ سب سے پہلے کیا بنائیں گے؟ اس سوال پر غور کریں، اس سے اپنے اگلے قدم کی رہنمائی کرنے دیں۔ ڈیجیٹل دنیا میں آپ کا سفر ابھی تو شروع ہوا ہے، تو پھر جو آخری چیپٹر ہوتا ہے نا، وہ بڑا اہم ہوتا ہے، اور اس کتاب کا اختتام کسی ٹیکنیکل ہدایت پر نہیں ہوتا بلکہ ایک بہت ہی طاقتور اور آپ کہہ سکتے ہیں دل کو چھو جانے والے پیغام پر ہوتا ہے۔ تو آئیے آج ہم مل کر دیکھتے ہیں کہ مصنف اپنے پڑھنے والوں کو کس سوچ، کس جذبے کے ساتھ ایک نئے سفر پر روانہ کرتے ہیں۔ تو کتاب کا جو سارا نچوڑ ہے، جو مرکزی خیال ہے، وہ اس ایک جملے میں سمایا ہوا ہے کہ آپ کی عمر، آپ کا پس منظر اور آپ کا ماضی، یہ چیزیں آپ کے مستقبل کا فیصلہ نہیں کر سکتی، آپ کے آج کے فیصلے کرتے ہیں۔ ذرا اس بات کی گہرائی کو سمجھیں، یہ کتنا بڑا فلسفہ ہے۔ اس کا سیدھا سیدھا مطلب یہ ہے کہ کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ نے کہاں سے شروع کیا، آپ کا ماضی کیسا تھا، اصل طاقت، اصل کنٹرول آپ کے آج کے فیصلوں میں ہے۔ آج آپ کیا قدم اٹھاتے ہیں، بس وہی سب کچھ ہے۔ اچھا، تو اگلے حصے کا عنوان ہے ایک کوچ کے اختتامی الفاظ۔ اب سوال یہ ہے کہ ان الفاظ میں ایسی کیا خاص بات ہے؟ دیکھیں، خاص بات یہ ہے کہ یہ کتاب ٹیکنیکل باتوں پر، کوڈنگ کی پیچیدگیوں پر ختم نہیں ہو رہی، نہیں، بلکہ اس کا اختتام ایک کوچ کے ذاتی اور بہت ہی حوصلہ افزا پیغام پر ہوتا ہے۔ اور یہی وہ چیز ہے جو اس کتاب کو صرف ایک ٹیکنیکل گائیڈ یا ہدایت نامے سے کہیں آگے لے جا کر ایک سچا رہنما، ایک مینٹور بنا دیتی ہے۔ یہاں مصنف کا پیغام بالکل صاف اور سیدھا ہے۔ وہ کہتے ہیں، دیکھو، اس کتاب نے آپ کو وہ سارے اوزار، وہ سارے ٹولز فراہم کر دیے ہیں جن کی آپ کو ضرورت تھی، لیکن ایک بات یاد رکھیں، اوزار خود بخود کچھ نہیں بناتے، وہ تو بس پڑے رہتے ہیں۔ اب یہ آپ پر ہے، یہ آپ کے ہاتھوں میں ہے کہ ان اوزاروں کا استعمال کر کے اپنا مستقبل کیسے تعمیر کرتے ہیں، یعنی ذمہ داری اب پوری طرح آپ کے اپنے ہاتھوں میں ہے۔ اس کے بعد مصنف مستقبل کی بنیادوں پر بات کرتے ہیں، لیکن یہاں ایک دلچسپ موڑ ہے۔
ये कोई टेक्निकल बुनियादें नहीं हैं, जैसे कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या फ्रेमवर्क, नहीं, ये ज़हनी और खुद एतमादी की बुनियादें हैं। वो कुछ ऐसे बुनियादी अकायद, कुछ ऐसी कोर बिलीव्स पेश करते हैं जो हर डेवलपर के लिए, हर बिल्डर के लिए ज़रूरी हैं, क्योंकि यही यकीन आपकी महारतों को सही सिमत देगा और आपको रास्ते में हिम्मत नहीं हारने देगा। तो वो कौन से अकायद हैं? मुसन्निफ चाहते हैं कि हर पढ़ने वाला अपने दिलो दिमाग में ये बातें बिठा ले कि आप काबिल हैं, यानी आप में ये काम करने की सलाहियत है, आप तख्लीकी हैं, आप नए आइडियाज़ सोच सकते हैं, आप ज़हीन हैं, और ये बहुत अहम है, आपकी ज़रूरत है, और आखिर में आप कामयाबी के लिए पूरी तरह से तैयार हैं, आपके पास वो सब कुछ है जो कामयाब होने के लिए चाहिए। ये सिर्फ कोई मुस्बत अल्फाज का खेल नहीं, बल्कि ये वो मजबूत बुनियाद है जिस पर आपके पूरे करियर की इमारत खड़ी होगी। याद रखें, खुद पर यकीन ही आपका सबसे बड़ा और सबसे ताकतवर औजार है। पिछली लिस्ट में से ये एक नुक्ता मुसन्निफ के नज़दीक शायद सबसे अहम है। इस डिजिटल दुनिया में आपकी ज़रूरत है। ये सिर्फ हौसला बढ़ाने वाली बात नहीं है, बल्कि एक हकीकत की तरफ, एक बहुत बड़े मौके की तरफ इशारा है। मतलब ये कि आपने जो महारत सीखी है, ये सिर्फ एक हुनर नहीं, बल्कि आज की दुनिया की एक बुनियादी ज़रूरत है। और ये जानना कि मार्केट को, दुनिया को आपकी ज़रूरत है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा मुहर्रिक है, एक बहुत बड़ी मोटिवेशन है। ठीक है, तो जब खुद पर यकीन कायम हो गया, तो अगला कदम क्या है? अगला कदम है कामयाबी का तसव्वुर करना, इसे विजुअलाइज करना। बात सिर्फ ये मानने की नहीं कि हाँ मैं कर सकता हूं, बल्कि बात है अपने मुस्तकबिल को एक हकीकत के तौर पर देखने की, उसे महसूस करने की। ये एक बहुत ताकतवर ज़हनी मश्क है जो आपके अहदाफ को दूर के ख्वाबों से निकालकर एक हकीकी और काबिल हुसूल मंजिल बना देती है। तो अब मुसन्निफ हमें कुछ चीज़ें तसव्वुर करने को कहते हैं। आंखें बंद करके सोचें। पहला तसव्वुर, आपकी बनाई हुई एक वेबसाइट है जो किसी छोटे कारोबार को बढ़ने में, तरक्की देने में मदद कर रही है। ज़रा सोचें, आपका लिखा हुआ कोड सिर्फ स्क्रीन पर नज़र आने वाली लाइनें नहीं, बल्कि वो किसी की रोजी रोटी का, किसी की कामयाबी का जरिया बन रहा है। यह है आपके काम का हकीकी असर, रियल वर्ल्ड इम्पैक्ट। अब अगला तसव्वुर देखें, आपका बनाया हुआ एक चैटबॉट जो दिन हो या रात लोगों के सवालों के जवाब दिए जा रहा है, उनकी मदद कर रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आप ऐसे सिस्टम्स, ऐसे टूल्स बना सकते हैं जो आपकी गैर मौजूदगी में भी, जब आप सो रहे हों, तब भी मुसलसल काम करते हैं। आपका बनाया हुआ सिस्टम दुनिया के लिए 24 घंटे वैल्यू यानी कदर पैदा कर रहा है। अब एक और जरा गहरा तसव्वुर। सोचें कि कोई तालिब इल्म है जो आपकी रहनुमाई की वजह से, आपसे सीखकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी जदीद फील्ड सीख रहा है। ये तस्वीर आपको ये बताती है कि आपका असर सिर्फ कोडिंग तक महदूद नहीं रहेगा। आप दूसरों को सिखाकर, उन्हें बाइख्तियार बनाकर एक पॉजिटिव चेन रिएक्शन शुरू कर सकते हैं। और ये तस्वुर, ये है खुद मुख्तारी का, आज़ादी का। एक ऐसा मुस्तकबिल जहां आपकी आमदनी किसी नौकरी या बॉस पर मुनहसर नहीं, बल्कि आपकी अपनी सलाहियतों, आपके अपने हुनर पर मुनहसर है। ये खुद इन्हिसारी यानी सेल्फ रिलायंस की सबसे बड़ी और सबसे खूबसूरत शक्ल है। और आखिर में सब तसव्वुरात का निचोड़ यानी हतमी मकसद का तसव्वुर, एक ऐसा मुस्तकबिल जहां आप अपने वक्त के मालिक हैं, आप अपनी आमदनी के मालिक हैं, और आप अपनी ज़िंदगी की सिमत, अपनी डायरेक्शन के भी खुद मालिक हैं। ये वो ज़ाती और पेशावराना आज़ादी है जिसकी तरफ ये पूरी किताब आपको रहनुमाई करती आई है। तो इस सारी विजुअलाइजेशन एक्सरसाइज का, इस मश्क का मकसद क्या है? मुसन्निफ यहाँ दो बहुत अहम बातें कह रहे हैं। एक तरफ वो कहते हैं कि ये सब कुछ मुमकिन है, ये सिर्फ दूर के ख्वाब नहीं, बल्कि ये एक काबिल हुसूल हकीकत है। और दूसरी तरफ इससे भी ज़्यादा अहम बात, वो कहते हैं कि यही आपका रास्ता है, यानी ये सिर्फ एक ऑप्शन नहीं, बल्कि ये वो मंजिल है जिसके लिए आपको तैयार किया गया है। ये मुस्तकबिल को आपके लिए हकीकी और बहुत ज़ाती बना देता है। अब हम किताब के बिल्कुल आखिरी हिस्से की तरफ आते हैं, अमल के लिए आखिरी पुकार, ये फाइनल कॉल टू एक्शन। यहाँ पर सारी बातें, सारी हौसला अफजाई और तमाम तसव्वुरात को एक वाज़ेह हिदायत में, एक क्लियर इंस्ट्रक्शन में बदल दिया जाता है। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे एक कोच अपनी टीम को मैदान में भेजने से पहले आखिरी मशवरा देता है। और वो हिदायत क्या है? वो बिल्कुल सादा और सीधी है। आज से हिम्मत के साथ चलो। ये एक ऐलान है कि सीखने का, तैयारी का मरहला अब ख़त्म हो चुका है। अब तामीर करने का, अमल करने का मरहला शुरू होता है। और इस रास्ते पर चलने के लिए जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो है हिम्मत। और फिर कोच के ये हातमी अल्फाज आते हैं जो कि बहुत गहरे हैं। हर माहिर कभी एक मुब्तदी था, हर उस्ताद कभी खौफजदा था, लेकिन वो रुके नहीं और ना ही आप रुकेंगे।
یہ ایک زبردست یاد دہانی ہے کہ دنیا کا بڑے سے بڑا ایکسپرٹ بھی کبھی صفر سے ہی شروع کرتا ہے۔ کامیابی کا راز ٹیلنٹ نہیں بلکہ خوف پر قابو پا کر مسلسل آگے بڑھتے رہنا ہے۔ آخر میں مصنف کے آخری احکامات کو ان 3 سنہرے اصولوں میں سمیٹا جا سکتا ہے۔ پہلا، بہادری سے تعمیر کریں، یعنی غلطیوں سے ڈرے بغیر نئے تجربات کرنے کی ہمت رکھیں۔ دوسرا، مستقل مزاجی سے تعمیر کریں، کامیابی ایک دن میں نہیں ملتی بلکہ روزانہ کی چھوٹی چھوٹی کوششوں سے ملتی ہے۔ اور تیسرا، ایمان کے ساتھ تعمیر کریں، اپنی صلاحیتوں پر اور اپنے مستقبل پر پختہ یقین رکھتے ہوئے۔ یہ آگے بڑھنے کا اور بڑھتے رہنے کا منتر ہے۔ اور بالکل آخر میں یہ سادہ مگر بہت ہی طاقتور جملہ، آپ کا مستقبل منتظر ہے، یہ اس کتاب کا اختتام بھی ہے اور آپ کے نئے شاندار سفر کا آغاز بھی۔ یہ ایک یقین دہانی ہے کہ ایک روشن مستقبل آپ کا انتظار کر رہا ہے، بس اب قدم بڑھانے کی دیر ہے۔ تو یہ کتاب ہمیں اس سے ایک آخری سوال پر چھوڑ جاتی ہے۔ اوزار آپ کے ہاتھ میں ہے، اب آپ کیا تعمیر کریں گے؟ اور یہ سوال صرف اس کتاب کو پڑھنے والوں کے لیے نہیں بلکہ ہر اس شخص کے لیے ہے جو کوئی نیا ہنر سیکھتا ہے، کوئی نئی صلاحیت حاصل کرتا ہے۔ اصل امتحان علم حاصل کرنا نہیں بلکہ